راش و فضل ربی میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں خدا مند کا شکر ادا کرتے ہیں اس نے پھر آج یہ موقع ہمیں بخشا ہے کہ ہم خدا کی باتوں پر غور کر سکتے ہیں خدا مند یہ موقع ہمیں اس لیے دیتا ہے تاکہ ہم اس کی آواز جو آج ہمارے لیے ہے اس کو سن سکیں اور دنیا کی اور اپنی حالت سے واقف ہو سکیں آسما شرازی بی بی سی میں کالم لکھتی ہیں انہوں نے جو ہماری صورتحال ہے سب کانٹیننٹ کی اور پوری دنیا کی بھی اس کی تصویر ہمیں دکھانے کی کوشش کی ہے وہ اپنے کالم میں لکھتی ہیں ڈگ ڈوگی بجتی ہے تماشا ہوتا ہے تالیاں بجتی ہیں اور ہم گھروں کی راہ لیتے ہیں وہ ہماری معاشرے میں جتنے بسنے والے لوگ ہیں ان کی باتیں کر رہی ہیں ان کا موضوع تھا سانحائے ساہیوال تو اس کی بات کر رہی ہیں ڈگی دگ بجتی ہے تماشا ہوتا ہے تماشا ہو رہا ہے ڈگی دگ بج رہی ہے جو مداری بجاتے تھے ساز ڈگ دگ ڈگی اور وہ کہتے ہیں ہم تالیاں بجاتے ہیں تماشا دیکھ کر اور پھر اپنے گھروں کی راہ لیتے ہیں یہ ہماری سوچ اور امال کی بات کر رہی ہیں آگے وہ لکھتی ہیں مداری کے اشاروں پر رقصاں یہ جسم سوال تک نہیں پوچھتے کہ ناچنا کب تک ہے اور رقص کیسا ہے تشبیح ہے کہ ہم یہ سوال بھی نہیں کرتے اپنے آپ سے کہ ناچنا کب ہے اور رقص کیسا ہے کیسا رقص ہے یہ ضمیر کو جھنجھوڑنے والی بات وہ کر رہی ہیں ہم کیا بن چکے ہیں ساتھ وہ کہتی ہیں مداری جانتا ہے کہ یہ تماشا ختم ہوا تو اس کا روزگار بھی جاتا رہے گا اور اس کی ذات بھی توجہ کی محور نہیں رہے گی تو پہچان کرنی ہے مداری جانتا ہے وہ لوگ جن کے پیچھے ہم چل رہے ہیں یا وہ لوگ جو معاشرے میں صاحب اقتدار سمجھے جاتے ہیں جن کے پاس پاور ہے اتھارٹی ہے جو آپ کو پیچھے چلانا چاہتے ہیں وہ ان کی بات کر رہی ہیں اور پھر وہ لکھتی ہیں احساس سے مبرہ اس معاشرے میں ہر روز کچھ نہ کچھ ہوتا ہے لیکن ہم بے حص جذبات سے آری دو لائنیں پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں اور آگے نکل جاتے ہیں دن چڑھتا ہے اور غروب ہو جاتا ہے ہم سوال تک نہیں پوچھتے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں کدھر جا رہے ہیں اور اس کے بارے میں خدا کا بندہ دعود زبور بتیس اور اس کی نومی آیت میں لکھتا ہے تم گھوڑے اور خچر کی ماند نہ بنو جن میں سمجھ نہیں جن کو قابو میں رکھنے کا ساز دہانہ اور لگام ہے تم گھوڑے اور خچر کی ماند نہ بنو جن میں سمجھ نہیں خدا نے ہمیں عقل شعور بخشا ہے اور پھر اس نے ہمیں شریعتیں بھی دی ہیں ہمارا موضوع ہے شریعتوں کا نچوڑ ہمارے پاس شریعتیں بھی لیکن ہمارے رویے ہماری زندگی حیوانوں کی مانت تو گھوڑے اور خچر کی ماند نہ ہو کہ کوئی تجھے چلائے تو ہی نسان ہے تیرے لیے خدا نے شریعتیں بھی دی ہیں تو دعا کے ساتھ آغاز کریں گے پاسٹر پرویس صاحب ہمارے ساتھ ہیں پاسٹر صاحب خوش آمدید کہتے ہیں پاسٹر پرویس صاحب کیسے ہیں آپ سر میں خدا کے فضل سے چھیک ہوں سر آج کے شو کے لیے شکریہ آپ <coughs> وقت نکالتے ہیں میں چاہوں گا کہ ہم اپنے لیے اور جو پوری دنیا میں لوگ اس شو کو دیکھیں گے ہمارا آج آخری حصہ ہے خدا کی شریعتوں کا نچوڑ تو میں چاہوں گا کہ دعا کے ساتھ آغاز فرمائیے پھر ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں آئیے دعا بزرگ و برتر آسمان اور زمین کے خالق اور مالک پروردگار آج ہم سب مل کر آپ کے حضور مسجود ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اس شو کے وسیلہ سے آپ اپنے بندوں کی بندیوں کی رہنمائی فرمائیے اپنے کلام کے وسیلہ سے روح القدس کی وساطت سے ہم سے ہم کلام ہو کر سامعین پر ایک قائلیت کا روح گہری قائلیت اور سمجھ مل جائے اور خدا ہم دعا کرتے ہیں کہ آج شریعتوں کا نچوڑ جس کا یہ آخری سیگمنٹ ہے ہم دعا کرتے ہیں کہ جیسے ماضی کے ہفتوں میں دنوں میں آپ نے ہم سے کلام کیا آج خدا واضح طور پر بڑی صفائی اور سچائی سے ایک ایک دل پر یہ واضح ہو جائے کہ خدا محبت وہ تجھے جان لے اور آج ہمارے سوسائٹی میں ہماری دنیا میں جو ظلم ہو رہا ہے اے خدا آج حاکموں کو بھی سمجھ ملے اور رائعہ پر بھی تیرا ہاتھ ہو مدد کر ہم سب کی یسول مسیح کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں آمین پاسٹر صاحب بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ ہیں اور رہیں گے پورے شو میں بھی کیا مذاہب یا عقیدے کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ آپ کے باطن کو بدل دے اور وہ تعلیم اور شریعتیں جو ہمارے پاس ہیں کیا کہیں ایسی طاقت ہے کہ وہ عمل میں ڈھل سکیں سوچنا پڑے گا غور کرنا پڑے گا آپ چاہے مسیحی ہیں یا مسلمان ہیں یا یہودی ہیں تینوں مذاہب مانتے ہیں ان کے پاس شریعتیں ہیں لیکن جب عمل کی بات آتی ہے اس پر سوالیہ نشان ہے تو آغاز کرنا چاہتا ہوں آج کے تعلیمی سیشن کا زبور 94 اس کی بارمی آیت ہے لکھا ہے اے خدا مبارک ہے وہ آدمی جسے تو تنبیہ کرتا اور اپنی شریعتوں کی تعلیم دیتا ہے میرے بہنوں اور بھائیوں عزیزو آپ کہیں بھی بیٹھے ہوئے ہیں خدا کے بندے دعوت کہ یہ الفاظ جو روح القدس کی تحریک سے اسے ملے اے خدا اے مالک مبارک ہے وہ آدمی پوری دنیا میں کسی مذہب کی بات نہیں کی گئی آدمی کوئی بھی مرد ہے عورت ہے بچے ہیں جوان ہیں مبارک خوش قسمت ہے بھلائی ہے اس کے لیے وہ آدمی جسے تو تمبی کرتا ہے تمبی اسے کی جاتی ہے جب وہ غلط رہ پر ہو یا بھٹک گیا ہو یا اس کو تصحیح کی ضرورت ہو اور یہاں پر تمبی کرنے والے کے لیے وہ کہتا ہے کہ خدا مبارک ہے وہ شخص جس کو تمبی کرتا ہے تو آج اگر ہم دیکھیں ہمیں کہاں کہاں تمبی کی ضرورت ہے اور پھر اس تمبی میں جو راستہ ہے وہ کیسے ہے اور اپنی شریعت کی تعلیم دیتا ہے شریعتوں کا نچوڑ پہلے شو میں بھی بات کی پھر دوہرا رہا ہوں شریعتوں کا نچوڑ کیا کبھی کسی نے پوچھا کسی پیغمبر سے کسی ولی سے کسی مجدد سے کسی پادری سے کسی پندرت سے کسی ہستی کے ہستی سے کہ جناب یہ جو شریعتیں دی گئی ہیں ان کا نہ چھوڑ کیا ہے اس کی بات ہم کر رہے ہیں اور شریعتیں <coughs> تین مذہب مانتے ہیں شریعتیں ہمارے پاس ہیں لیکن ان کا نہ چھوڑ کیا ہے آج اس کی بات کریں گے تو آئیے یہ کلپ دیکھتے ہیں پھر ہم بات کو آگے بڑھائیں گے کلپ نمبر ایک ہے ہماری ترتیب میں تو آئیے اس کلپ کو دیکھتے ہیں تاکہ ہم سب اپنے ذہنوں کو اپنے دلوں کو تیار کر سکیں جو تعلیم دی جانے والی ہے آئیے اب کلپ کو دیکھتے ہیں قرآن شریف میں کہا گیا ہے سورہ عمران میں سورہ نمبر تین آج نمبر ایک سو تین میں وا تسیم و بھی حب جمع والا تفرق کہ آپ آپس میں اکٹھا ہو کے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اللہ کی رسی قرآن اور صحیح حدیث تو آپ دیکھیں قرآن میں کیا لکھا ہے اور اللہ کے رسول کے صحیح حدیث میں کیا لکھا ہے تو جو بھی آپ سے کچھ کہتا ہے اگر قرآن اور صحیح حدیث کے مطابق ہے آپ اس کی بات مانو جو ذاکر کہتا ہے وہ بھی کچھ اہم نہیں اسلام میں ذاکر اسلام میں زیرو ہے جو ذاکر کہتا ہے وہ بات ماننا ضروری نہیں منطق کے اعتبار سے قرآن دلیل ہے قرآن دلیل ہے یا پیام ہے دلیل اور پیام کو فرق ہوتا ہے پیام کا معنی کہ پیام خداوندی ہے اور جو خدا کے پیغامات ہمارے لیے دلائل ہوتے ہیں خواب و قرآن ہو جائے خواب و حدیث ہو جائے پیغام دو قسم کے ہوتے ہیں مراد خدا الفاظ خدا یہ پیغام قرآن ہے مراد خدا الفاظ مصطفیٰ یہ پیغام حدیث ہے قرآن بھی پیغام خدا بندی اور حدیث بھی پیغام خدا بندی اور وہی وہ پیغام ہماری دلیل کا درجہ رکھتے ہیں دونوں کو الگ کرنے کی ضرورت تو نہیں بھائی اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو دین کی خدمت کی توفیق اطاف فرمائے قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ دنیا پر پل پڑیں گے ایک وقت ایسا آئے گا کہ پوری دنیا پر طاقت کرنے کے لیے نکل کھڑے ہوں گے جیسے یہ نکلیں گے اسرافیل سور پھونک دے گا اور قیامت برپا ہو جائے گا تو یاجوج ماجوج کے بارے میں یہ بات ہے جو قرآن مجید میں بھی بیان ہوئی ہے اور اگر اس کو مزید تفصیل سے دیکھنا ہو تو بائبل میں جو آخری کتاب ہے یوحنا عارف کا مکاشفہ یہ اس میں بہت تفصیل سے بیان ہوئی ہے بلکہ اس کی ڈیٹس تک بیان کر دی گئی ہیں کہ محمد الرسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی بیسط کے ایک ہزار سال بعد ان کی ان کا دور شروع ہو جائے گا اور پھر بتدریج یہ معاملہ وہاں پہنچ جائے گا جس کا ذکر قرآن مجید نے کیا ہے کہ اذا فتحت یا جوج و ماجوج و ہم من کل حد بھی یون یعنی پھر قیامت کا سور پھونکے جانے سے پہلے وہ وقت آئے گا کہ جس میں گوگ بے گوگ اپنے وطن سے نکلیں گے اپنے علاقوں سے نکلیں گے اپنی جگہوں سے نکلیں گے اور ہر گھاٹی سے گویا دنیا پر پل پڑیں گے ناظرین آپ نے یہ کلپ دیکھا اور اب آپ کے سامنے سورہ یونس چورانوے آیت ترجمہ محمد جونہ گڑی ہے کہ کس طرف رجوع کریں اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو پہلے کلپ میں ہم نے دیکھا تقابل مذاہب کے جو اس وقت اہل اسلام میں سب سے بڑے مبلغ سمجھے جاتے ہیں ڈاکٹر زاکر نائک انہوں نے کہا کوئی بھی آپ کو صحیح حدیث اور قرآن کی بات کہے تو آپ اس کی مانیے میں زیرو ہوں انہوں نے خود کہا یہ کلپ آپ بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہ بات آپ مانیے اور اس کے بعد ہم نے دیکھا بہت ہی محترم مولانا علیاس گھومن صاحب انہوں نے بھی کہا کہ دلیل یہی ہے قرآن و اح احادیث تو جو احادیث میں اور قرآن میں وہ مانیں تو سورہ یونس نائنٹی فور آپ کے سامنے کہ کس طرف رجوع کرنا ہے آج بھی پڑھ لیجئے یہ نہ تو متشابہ ہیں اور نہ ہی منسوخ ہے اب اس کی تعویلیں یا تفسیریں مختلف علماء نے مختلف کی ہیں چونکہ اسلام میں مختلف مکتبہ فکر ہیں تو ہر ایک کا اپنا اپنا سکول آف تھاٹ ہے نظریہ ہے عقیدہ ہے ڈاکٹرن ہے تو یہاں پر اصل نکتہ یہ ہے جو تینوں ہمارے جو علماء ہیں غامدی صاحب علیاس گھومن صاحب اور ڈاکٹر زاکر نائک تینوں نے ایک ہی بات کی اور غامدی صاحب نے کیا کہا انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو تفصیل جاننی ہو تو پھر بائبل کی طرف رجوع کیجئے سورہ یونس چرانوے کس طرف رجوع کیجئے ان کتب کی طرف جو آپ سے پہلے ہیں تو ضروری ہے کہ آج ہم ان باتوں پر غور کریں کہ شریعتوں کا جو نچوڑ ہے اس کی بات کی جا رہی ہے تو آئیے ہم دیکھتے ہیں ایک سوال جو بہت اہم آہ آپ کو ملے گا وہ یہ ہے کہ پیغمبر اسلام وہ نبوت سے پہلے آ, کس شریعت پر چلتے تھے تو علماء اس کی بات کرتے ہیں تو کسی مسیحی کی بات نہیں کروں گا علماء کی بات کروں گا یہ کتاب آپ کے سامنے ہے اور الموا الدنیا یہ اس کا ٹائٹل ہے اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں بہت اہم سوال جب ہم شریعتوں کی شریعتوں کے نچوڑ کی بات کریں گے تو یہ آپ پڑھ سکتے ہیں یہ علماء کہہ رہے ہیں کسی کرسچن کی رائٹنگ نہیں ہے علماء کا اتفاق ہے کچھ دوسرے حضرات کہتے ہیں کہ آپ کسی پہلی شریعت پر عمل کرتے تھے پھر اختلاف ہے تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کچھ دوسرے حضرات کہتے تھے کہ آپ کسی پہلی شریعت پر عمل کرتے تھے پھر اختلاف ہے کیا وہ شریعت متعین ہے یا نہیں تو بعض نے تعین سے خاموشی اختیار کی اور اس بات سے رک گئے اور بعض نے تعین کی جسارت کی اور بہرے بہرے بن گئے تو یہاں پر اتفاق بھی ہے اور اختلاف بھی ہے پھر نیچے آ جاتے ہیں جو نقطہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں پھر یہ اختلاف ہے کہ کون سی شریعت متعین ہے تو بعض نے کہا حضرت نو علیہ السلام کے اتباع کرتے تھے اب یہاں پر شریعت آ گئی نو علیہ السلام کی اس کو مانتے تھے یہ دیکھ لیجی کسی نے حضرت ابراہیم کسی نے حضرت موسیٰ کسی نے حضرت عیسیٰ کا کال کیا تو اس مسئلہ میں یہ مذاہب ہیں اور اس سلسلہ میں سب سے زیادہ ظاہر بات وہ ہے جس کی طرف قاضی یہ ان کا نام ہے اور پھر تعین مذاہب سے زیادہ ہے کیونکہ ان میں کوئی بات تو منقول ہوتی تھی جیسے کہ پہلے بیان کیا ہے اور کوئی پوشیدہ نہ ہوتی تھی تو اب یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں اتفاق نہیں ہے اختلاف بھی ہے تو یہاں پر کیا لکھا ہے بعض نے کہا حضرت عیسیٰ کا قول ہے کہ عیسیٰ کی شریعت پر چلتے تھے تو یہ علماء کی بات ہے پہلے دیکھ لیجئے حضرت نو کی کسی نے کہا کسی نے کہا حضرت ابراہیم کی شریعت کسی نے کہا حضرت موسیٰ کی اور کسی نے کہا حضرت عیسیٰ کی شریعت پر چلتے تھے تو آج پھر ہمیں کس طرف دیکھنے کی ضرورت ہے جب ہم شریعتوں کے نچوڑ کی بات کرتے ہیں تو پاسٹر پرویس صاحب آپ ذرا حوالہ پڑھ دیجئے شریعتوں کے نچوڑ کا بائیسواں باب سے تو پھر ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں متی کے کہ سب سے جب یہ سوال پوچھا گیا کہ شریعتیں جو ہیں سب سے بڑا حکم تو پھر اس کا نچوڑ یسو مسیح نے بتایا ہے متی کی انجیل میں باب سے ہم دیکھتے ہیں پاسر صاحب ہمارے لیے یہ پڑھ دیجئے گا تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ خداوند اپنے خدا سے محبت اور اپنے ہم جنس انسان سے محبت تو یہ ہے شریعتوں کا نچوڑ تو ابھی ہم اس پر بات کریں گے پاسر صاحب ہمارے لیے پڑھئے پھر ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں متیبائی سینتی سنگھ آئے اس نے اس سے کہا کہ خدا مد اپنے خدا سے اپنے سارے دل اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ بڑا اور پہلا حکم یہی ہے اور دوسرا اس کی ماند یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ یہ ہمارے سامنے شریعتوں کا نچوڑ رکھا گیا ہے کہ خدا مند اپنے خدا سے محبت اور پھر اپنے پڑوسی سے اپنی مان محبت رکھ تو ہم اخیر زمانہ میں رہ رہے ہیں تو اس کے لیے جو پہلے ہم نے دیکھا کہ ہمیں حدیث اور قرآن کے مطابق چلنا ہے یہ کتاب آپ کو دکھا رہا ہوں یہ ہے سیرت کی کتاب ہے مولانا مادودی بہت بڑا نام تو وہ جب بات کرتے ہیں تو پھر وہ کیا کہتے ہیں اب میں وہ آپ کے سامنے مختلف چیزیں رکھوں گا تاکہ آپ دیکھتے چلے جائیں اور پھر ہم ان باتوں پر غور کرتے چلے جائیں گے کہ کس طرح سے یسو مسیح جب شریعت کی بات کر رہے ہیں تو آج ہمارے لیے وہ شریعت کا نچوڑ جس کی طرف ہمیں آنا ہے کیسے ہم اس طرف آ سکتے ہیں احادیث اور قرآن کی روشنی میں تو آئیے ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یسو مسیح کے تعلق سے جب مختلف ہمارے پاس کتب ہیں تو ان میں سے ہم کس طرح سے رہنمائی پائیں اخیر زمانے کے تعلق سے اقامت دین کی راہ قائم دین پر قائم رہنے کی راہ اور محبت کا تقاضا ہے اس کی بات ہم کر رہے ہیں یہ حوالہ کچھ تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گیا ہے لیکن میں آپ کو لے چلتا ہوں سب سے پہلے دیکھتے ہیں جو خدا سے محبت ہے اس کا تقاضا کیا ہے قیام اقامت دین کی راہ قائم رہنے کی راہ جو ہے محبت کا تقاضا خدا سے محبت کا تقاضا آپ کو دکھا رہا ہوں زاد راہ کتاب کا نام ہے اور اس کا میں آپ کے سامنے جو باتیں رکھ رہا ہوں وہ ہم دیکھتے ہیں اب اخیر زمانہ کے تعلق سے جو محبت کا تقاضا ہے دین پر قائم رہنے کی راہ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے اب یہاں پر یہ آپ دیکھ لیجیے پوری کتاب میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کیسے ہے اور پھر آگے جو آخری حصہ ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھوں گا اخیر زمانہ میں کیا کرنا چاہیے تو یہاں پر لکھا ہے لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے رسول ہمیں ایسی حالت میں کیا کرنا چاہیے آپ نے فرمایا تمہیں وہی کرنا ہے جو عیسیٰ مسیح کے ساتھیوں نے کیا وہ آرے سے چیرے گئے اور سولی پر لٹکائے گئے لیکن باطل کے آگے نہیں جھکے اللہ کی اطاعت میں مر جانا اللہ کی مسیحت میں زندگی گزارنے سے بہتر ہے تو ہم نے بات کی خدا سے محبت اور انسانوں سے محبت اب جب خدا سے محبت اقامت دین کی راہ دین میں قائم رہنا محبت کا تقاضا سو اس محبت کا تقاضا کیا ہے اخیر دور میں کیا کرنا چاہیے یہ آپ نام دیکھیے اوپر یہ دیکھ لیجئے عربی میں بھی ہے اور پھر اردو میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ فرمان کس کا ہے کہ کون فرما رہا ہے اور اوپر دیکھیے محبت کا تقاضا کس کے ساتھ خدا کے ساتھ تو کرنا کیا ہے اخیر زمانہ میں پھر آپ کو دکھا رہا ہوں ایسی حالت میں کیا کرنا چاہیے آپ نے فرمایا تمہیں وہی کرنا ہے جو عیسیٰ کے ساتھیوں نے کیا وہ آرے سے چیرے گئے سولی پر لٹکائے گئے لیکن باطل کے آگے جھکے نہیں اللہ کی اطاعت میں مر جانا اللہ کی مسیحت میں زندگی گزارنے سے بہتر ہے نافرمانی میں زندگی گزارنے سے بہتر ہے تو کرنا کیا ہے خدا سے اگر محبت ہے تو یہاں پر اس حدیث کی روشنی میں جو ہم نے پہلا کلپ دیکھا کیا کرنا ہے اخیر زمانہ میں اور یہ اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پر لکھا ہے کہ کیا حالات ہوں گے ان حالات میں اخیر زمانہ میں اینڈ جب ہو رہا ہوگا تو کیا کرنا ہے یہ بات کی گئی ہے شریعتوں کے نچوڑ کی بات کی گئی ہے تو اس کی جب تفسیر ہم دیکھتے ہیں تو یہ کتاب ہے میں آپ کے سامنے دکھاتا ہوں آپ کو اس میں تفسیر کی گئی ہے یہ کتاب ہے موجودہ حالات اور ہماری ذمہ داریاں اگر آپ دکھا سکیں تو اب اس میں میں آپ کے سامنے یہ رکھ رہا ہوں اب یہاں پر یہی جو حدیث ہے اس کو رکھا گیا ہے یہ آپ دیکھ لیجئے اوپر کیا لکھا ہوا ہے پیشنگوئیوں کی بات کی گئی ہے تو یہاں پر بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کیا کہا گیا ہے حکمرانوں کی بات کی گئی ہے بری خواہشات تابع لوگ ہوں گے تو پھر لکھا تم وہی طرز عمل غور کیجئے تم وہی طرز عمل اختیار کرو جو حضرت عیسیٰ کے صحاب نے اختیار کیا انہیں آروں سے چیرا گیا سولی پر لٹکایا گیا مگر دین پر قائم رہے اب ہم آگے دیکھتے ہیں کہ کیا کیا باتیں یہاں پر بیان کی گئی ہیں غور کیجئے گا یہ تھوڑا سزرا آپ کو شاید مشکل لگے لیکن اس کتاب میں بہت واضح طور پر اس کی تفسیر بیان کی گئی ہے کہ حالات کیا ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیے کہ یہاں پر کیا کچھ لکھا ہوا ہے یہاں پر لکھا ہے تمام شعبے اس باطل نظام کے مکمل تابع ہیں جس کا شریعت حق حق و عدل اور اعتدال خیر خواہی اور نافیت سے دور دور کا کوئی واسطہ نہیں تو یہاں پر دیکھیے اس چشم کشا اور بصیرت افروز غور کیجئے یہ جو لکھا چش, چشم کشا اور بصیرت افروز ارشاد نبوی کے آئینے میں آج اگر عالم اسلام اور بطور خاص عالم عرب کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے تو اس پیش گوئی کی حقانیت اور اس کے وقوع پر یقین بڑھتا چلا جاتا ہے تو یہ پیش گوئی ہے کہ اخیر زمانہ میں چشم کشا اور بصیرت افروز آنکھیں کھولنے والی بصیرت بخشنے والی تو آج شریعتوں کے نچوڑ کی بات کی جا رہی ہے کہ کس طرف رجوع کرنا جو مسیح کے صحاب... صحابہ نے کیا اس طرف تم کو بھی رجوع کرنا ہے اور اگر یہاں پر آگے آ جائیں یہ حالات بڑی کشمکش اور امتحان کے ہیں پڑھتے آ... غور کرتے جائیے ہر خوددار صاحب علم گویا ایک ایسے دوراہے پر کھڑا ہے جس کا ایک راستہ بے دینی کے منزل پر اور دوسرا راستہ بے انتہا مشقت مجادوں قربانیوں اور خطرات کی طرف لے جاتا ہے ایسے حالات میں ہماری رہنمائی کے لیے مذکورہ ارشاد نبوی سے بڑھ کر اور کوئی چیز کیا ہو سکتی ہے جس میں صاف پیغام دیا جا رہا ہے اب غور کیجئے صاف پیغام دیا جا رہا ہے اب اگر میں وقت چونکہ تھوڑا ہے تو اگر میں مزید آپ کو بتاؤں تو آپ کے لیے بہت سی جو باتیں ہیں یہاں پر بہت واضح ہیں لیکن میں غور کیجئے کیا لکھا ہے جس میں صاف پیغام دیا جا رہا ہے اب نیچے کافی تفصیل سے بیان کیا گیا ہے اور پیشن گوئی کیا ہے پیغام کیا ہے کہ جو عیسی مسیح کے نے صحابہ نے کیا ہواریوں نے کیا وہ تم کو کرنا ہے اب چھوکے بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کتابیں بدل چکی ہیں اس طرف نہیں جانا تو میں آپ کو احادیث اور قرآن سے بتا رہا ہوں سورہ نائنٹی فور میں ہم نے دیکھا کہ کس طرف رجوع کرنا ہے اب اخیر زمانہ ہے تو اس میں کس طرف رجوع کرنے کی بات کی گئی ہے کہ وہ آرے سے چیرے گئے ہیں اور شہید کیے گئے ہیں تو آپ کو بھی کیا کرنا ہے پھر اس کی پیروی کرنا ہے دیگر بھی حوالہ جات میرے پاس ہیں لیکن اب میں چاہوں گا کہ یہ جو آرے سے چیرے گئے ہیں شہید کیے گئے ہیں تو اگر کوئی طالب علم پوچھ لے جناب وہ جو جب وہ شہید کیے گئے تو اس وقت تو نہ تو لوگوں کے پاس قرآن تھا اور نہ احادیث تھیں تو یہ سوال تو کوئی بھی کسی بھی عالم سے پوچھ سکتا ہے کوئی بچہ کالج کا مدرسے کا جناب تو پھر وہ کس بنا پر ان کے اندر یہ جذبہ یہ طاقت آ گئی کہ وہ اس محبت کو جان سکے جو خدا سے ہے اور انسانوں سے ہے اور پھر وہ اس قابل ہوئے کہ انہوں نے تلوار اٹھائی نہیں بلکہ وہ محبت میں جان دینے والے بن گئے تو اس کے لیے میں چاہوں گا پاسٹر پرویس صاحب کو ساتھ لیں امال ایک آٹھ پاسٹر پرویس صاحب ذرا پڑھیے اب میں اب ہم اس بات کو کھولیں گے کہ انہوں نے سیکھا کہاں سے تھا اور کیسے سیکھا کہ یہ جان لینے والے نہیں بلکہ لوگوں کو بچانے کے لیے جان دینے والے بن گئے آرے سے چیرے گئے سولیوں پر لٹکائے گئے تو انہوں نے سیکھا کہاں سے تھا شریعتوں کا نچوڑ ایک آٹھ ذرا پڑھیے گا پاسٹر صاحب ہمارے لیے لیکن جب روح کچھ تم پر نازل ہوگا تو تمت پاؤ گے اور یہ رشرم اور تمام اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے بہت شکریہ پیارے ناظرین یہاں پر جو لفظ لکھا ہے تم زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے اوریجنل لینگویج جو ہے یونانی <coughs> <coughs> اس میں ہے شہید گواہ کی جگہ پر ہے شہید یونانی میں اگر آپ پڑھیں گے تو لکھا ہے کہ تم میرے شہید ہوگے تو شاگردوں پر ہواریوں پر یہ بات واضح تھی کہ خدا سے محبت اور انسانوں سے محبت لیکن کہاں سے انہوں نے سیکھا تھا پاسٹر پرویس صاحب اگر ہم متی کی انجیل میں چلیں پانچویں باب میں تو ذرا پڑھیے گا کہ یسو مسیح تعلیم دے رہے ہیں شاگردوں کو تو پہلی بات میں نے آپ کو یہ بتا دی اگر آپ نے عیسیٰ مسیح کے ہواریوں کی طرح زندگی گزارنی ہے تو انہوں نے سیکھا کس سے تھا یہ عمال کی کتاب ایک آٹھ کہ تم میرے گواہ ہوگے تم میرے شہید ہوگے تم جان لینے والے نہیں بلکہ محبت میں دوسروں کو بچانے کے لیے جان دینے والے بن جاؤ گے تو بہت سی جگہوں پر ہمیں ملتا ہے کہ وہ یسو مسیح سے سیکھتے تھے اور یسو مسیح نے کیسے سکھایا پاسٹر صاحب وہ بھی حوالہ پڑھ دیجئے ذرا متی کی انجیل سے کہ مجھ سے سیکھو انجیل اور اس کے کی انتیسویں آیت میں لکھا ہے میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو کیونکہ میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن تو تمہاری جانے آرام پائیں گی جی پاسٹر صاحب آب میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ اس پر تھوڑی روشنی ڈالیے کہ یہ سمسی کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے سیکھو تو آج اگر ہواری جیسی زندگی کسی نے سیکھنی ہے تو کس سے سیکھ سکتے ہیں اس پر تھوڑی روشنی ڈالیے گا کہ یسو مسیح بیسیکلی انہیں کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ اس دنیا میں انہیں کیسے رہنا ہے؟ خدا کے ساتھ رویہ انسانوں کے ساتھ رویہ کیسے رکھنا ہے اس پر تھوڑی روشنی ڈالیے گا جی اسمتی رسول کے انجیل میں مسیح خدا نے کہا کہ شاگرد استاد سے بڑا نہیں ہوتا اور نہ نوکر اپنے مالک سے شاگرد کے لیے کافی ہے کہ وہ اپنے استاد کی ماند ہو اور یہ بات جب مسیح نے کہی اور کہا کہ مجھ سے سیکھو کیونکہ وہ گالی کھا کر نہ تھا ہم دیکھتے ہیں کہ سلیب پر جب انہیں لانتان کیا جا رہا ہر طرح سے داڑھی کے بال نوچے جا رہے تھے لیکن سارے

یہ آپ خود دیکھ لیجئے سیرت کی کتاب ہے مولانا مادودی یہ ادارہ نام لکھا ہوا ہے اب یہی بات جو پاسر صاحب نے کہی ہے اب دیکھیے چونکہ ہمارے زمانے کے موجودہ حالات ان حالات سے بہت ملتے جلتے ہیں جن میں سعیدنا مسیح نے اہل فلسطین کو حکومت الہیہ کی دعوت دی تھی اس لیے ان کے طریقے عمل میں غور کیجیے ان کے طریقے عمل میں ہم کو مفید ہدایات مل سکتی ہیں ہیں آج آج ان کے حالات بھی ویسے ہی تھے جیسے آج. تو انوے ہمیں کیا مل سکتی ہیں؟ یہ دیکھئے. مفید ہدایات مل سکتی ہیں اور آگے انہوں نے آیت کون سی کوڈ کی ہے یہ اب آپ دیکھ لیجئے مولانا مدودی مجدد کہتے ہیں ان کو چودویں صدی کا مجدد وہ ایک تصور ہے اسلام میں آ, بعض مسیحوں کو پتا ہے بعض کو نہیں جو روائیو کر دیتے ہیں مذہب کو تو ان کو مجدد بھی کہا جاتا ہے چودمی صدی کا تو وہ یہ لکھ رہے ہیں ایک مجدد جس کو دنیا مانتی ہے تو کیا کہتے ہیں ہمارے لیے مفید ہدایت ہیں اور پھر لکھتے ہیں ہم ان کے بعض ارشادات نقل کرتے ہیں تو ارشادات کیا ہیں جو ابھی ہم نے پڑھا تھا پاسٹر صاحب نے متی کی انجیل سے یہ مرکز کی انجیل میں لکھا ہے تو سے پوچھا کہ سب حکموں میں اول حکم کون سا ہے یسو نے جواب دیا مولانا مدودی ان کی کتاب ہے سیرت کی دیکھیے اول یہ ہے کہ اے اسرائیل سن ہمارا خدا ایک ہی ہے اور تو اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل اور اپنی ساری طاقت سے محبت رکھ فقی نے اس سے کہا اے استاد کیا خوب نے سچ کہا وہ ایک ہی ہے اور اس کے سوا کوئی نہیں لیکن کرنا کیا ہے خدا سے محبت اور اپنے ہم جنس انسان سے محبت اور پھر وہ لکھتے ہیں آگے اور بھی باتیں ہیں لیکن میں اب آپ کو اس طرف لکھ ایک انقلابی تحریک یہ تمام آیات یہ آیات آج بھی موجود ہیں آپ مرکز کی انجیل میں پڑھیے یہ جو انہوں نے لکھا ہے متی کی انجیل میں بھی مل جائے گا باقی بھی آیات ہیں جہاں جہاں لکھی ہوئی ہیں متی کی انجیل آج بھی مل جائے گا آپ کو لوکا کی انجیل آج بھی مل جائے گا ایک انقلابی تحریک یہ تمام آیات صاف دلالت کرتی ہیں کہ مسیح محض ایک دھرم کا پرچار کرنے نہیں اٹھے تھے بلکہ پورے نظام و تمدن و سیاست کو بدل دینا ان کے پیش نظر تھا اب آگے بھی بہت سی باتیں ہیں لیکن پھر میں کہتا ہوں پورے نظام و تمدن و سیاست کو بدل دینا ان کے پیش نظر تھا تو آج جو ہماری حالت ہو چکی ہے اور بھی بہت سے حوالہ جات ہیں لیکن چونکہ وقت تھوڑا ہوتا ہے جو حالت بدل چکی ہے مولانا مدودی کی بات کہہ رہے ہیں انقلابی تحریک تو کہاں سے وہ اٹھے گی جو خدا سے محبت اور انسان سے محبت کا مکاشفہ بات جب کسی کی زندگی کا حصہ بن جائے گی تو پھر یہ بات انسانوں پر کھلے گی اب لکھا ہے کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ تو اس میں کیا کیا شامل ہے اپنے سارے دل اپنی ساری عقل اپنی ساری طاقت سے خدا مند اپنے خدا سے محبت رکھ اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کی سوچیں آپ کا عمل آپ کی طاقت جو کچھ بھی آپ کی ذات ہے وہ فقط خدا کے احکام پر چلنے اس کی مرضی کو پورا کرنے سادہ الفاظ میں بات کر رہا ہوں اس کی مرضی کو پورا کرنے اور اس کی مرضی کیا ہے اس سے محبت اور اپنے ہم جنس انسان سے محبت پاسٹر پرویس صاحب اگر آپ ہمارے لیے پہلا یوہنہ کا خط ہے اس میں سے اگر چوتھے باب کی بیسویں آیت پڑھیں تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مجھے خدا سے محبت ہے وہ اس بات کو کیسے جانیں کہ ان کو محبت ہے یا نہیں ہے پاس فرویز صاحب یوہنہ کا پہلا خط چوتھا باب اور اس کی بیسویں آیت ہمارے لیے تلاوت فرمائی ہے تاکہ مسیحی مسلمان یہودی اور دیگر جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں یا دیکھیں گے وہ بھی اس سے واقف ہو سکیں اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور اپنے بھائی سے اداوت رکھے تو جھوٹا ہے کیونکہ جو اپنے بھائی سے جسے اس نے دیکھا ہے محبت نہیں رکھتا وہ خدا سے بھی جسے اس نے نہیں دیکھا محبت نہیں رکھ سکتا پاسٹر پرویس صاحب کیا کہیں گے اس تعلق سے مختصر یہاں پر واضح ہے میرے بہنوں اور بھائیوں اور عزیزوں کہ اگر کوئی یہ دعوی کرتا ہے کہ وہ خدا سے محبت رکھتا ہے تو اس کی اصل حقیقت اصل تصویر اس کی پہچان پاسٹر صاحب کیا حضرہ اس پر بات کیجئے تھوڑی سی کیا یہاں پر اس آیت میں فرمایا گیا ہے حقیقت یہی ہے کہ آج بہت سے مذاہب میں لوگوں کا دعوی یہی ہے کہ وہ خدا سے محبت رکھتے ہیں. لیکن اپنے ہم جنس کے ساتھ اس قدر برا رویہ اور برا سلوک ہے خدا پاک نے پہلے سے ہی جو انسان کی سرش سے واقف تھا اور اس نے انسانوں کے لیے جو پہلا حکم تھا کہ اپنے پڑوسی سے اپنی ماند محبت رکھنا ہے جیسے تو خدا سے رکھتا ہے اور یہاں پر یہی ایک سوال کیا گیا کہ پڑوسی سے محبت نہیں تو پھر یہ تیرا دعوی غلط ہے اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور اپنے بھائی سے عدابت رکھے تو جھوٹا ہے وہ کیسے ثابت ہوگا کہ وہ خدا سے محبت رکھتا ہے جب اس نے اپنے پڑوسی سے اپنے ہم جنس انسان سے اپنے بہت شکریہ پاسٹر صاحب کہ وہ اپنے ہم جنس انسان سے اگر پیار نہیں کر سکتا تو اس کا یہ دعوی ہی جھوٹا ہے صاف لکھا کہ وہ جھوٹا ہے خدا اسے جھوٹا ٹھہراتا ہے کالر ہیں ان سے بات کرتے ہیں پھر بات کو آگے بڑھائیں گے <coughs> خوش آمدید کہتے ہیں برائے راشو فضل روی میں جلدی سے بات کیجئے کون صاحب یا صاحبہ کہاں سے بات کیجئے بات کیجئے پلیز جی بات کیجئے ہلو جی لگتا ہے شاید ڈسکونیکٹ ہو گیا ہے لے لیجئے دوبارہ انہیں تو جو آج بات کر رہے ہیں شریعتوں کی یسو مسیح میں یہ محبت کیسے آئی تھی آپ آسف صاحب میں آپ سے درخواست کروں گا کہ دیکھیے سایہ 61 اور لوکا میرا خیال ہے چار ہے جہاں پر مسیح فرماتے ہیں خدا کا روح مجھ مجھ پر, مجھ پر, ہے, پر, ہے, مجھ پر ہے تو یہ دو حوالے پڑھیے مسیح باپ سے محبت انسانوں سے محبت جب تک حوالے آپ ڈھونڈ رہے ہیں میں یہ کالر ہے کالر سے بات کر لیتے ہیں آپ دیکھیے اب بہنوں اور بھائی و عزیزوں یہ محبت کیسے آتی ہے مسیح کیسے محبت کرنے والے بنے ان کے شاگرد کیسے محبت کرنے والے بنے جی بات کیجیے آپ ایئر ہیں شاید ڈسکونیکٹ ہو گئی اگر یہ دوبارہ کال کریں تو لے لیجئے بین اور بھائی و شریعتوں کا نچوڑ یہ محبت کیسے انسانوں کے اندر آ سکتی ہے اس کی اب بات کرنے جا رہے ہیں پھر ہم اس کا دوسرا حصہ جو ہے کہ پروسی سے محبت اس کی بھی بات کریں گے مسیح کیسے محبت کرنے کے قابل تھے جب وہ انسان بن کر مجسم ہو کر آئے ایک نمونہ دیا انسانوں کو سکھانے کے لیے تو آئیے دیکھتے ہیں کیسے جی پاسٹر صاحب پڑھیے ہمارے لیے ذرا یہ سایہ اکثر باپ کی پہلی آئے خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسا کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکست دلوں کو تسلی دوں قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں بہت شکریہ پاسٹر صاحب اور یہ حوالہ ہمیں لوکا کے انجیل میں بھی ملتا ہے جی نقطہ کیا ہے اس زمین پر خدا جب مجسم ہو کر کلمہ مجسم ہو کر آتا ہے قرآن فرمانے قرآن بہت سی آیات کلمہ بھیجا گیا وہ مجسم ہوا اور جب وہ آتا ہے تو وہ لکھا ہے کہ خدا کا روح مجھ پر ہے تو وہی کرنا جو عیسیٰ کے ہواریوں نے کیا اخیر زمانہ میں تو خدا سے محبت انسانوں سے محبت تو ذریعہ کیا ہے خدا کا روح مجھ پر ہے اور یسو مسیح نے کوئی تلوار نہیں اٹھائی انہوں نے محبت کی اور معاف کیا اور پھر یہی رویہ ان کے ہواریوں میں آ گیا اور لکھا ہے عمال ایک آٹھ میں جو ابھی ہم نے پڑھا کہ قوت کا لباس روح القدس تم پر نازل ہوگا اور جب امال کی کتاب کے دوسرے باب میں ہم چلتے ہیں پاسٹر صاحب تو ذرا پڑھیے گا کہ روح القدس جب ان پر نازل ہوا تو یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ روح القدس کہیں اور کسی اور زمانے میں نازل ہوگا تو یہ بھی دیکھ لیتے ہیں پاسٹر صاحب امال کی کتاب میں ذرا وہ حوالہ جلدی سے پڑھ دیجئے جب روح القدس ان پر نازل ہوا شاگردوں کی ہواریوں کی بات کی جا رہی ہے کہ وہ کیسے خدا سے محبت کرنے والے اور انسانوں سے محبت کرنے والے بن گئے اس کا جواب ہم دیکھ رہے ہیں کہ روح القدس ہے جو ایسا کرتا ہے یسو مسیح جو انسانوں کا کامل نمونہ فرماتے روح القدس موچپان اور یہ ہیں شاگرد ہواری جن پر روح القدس نازل ہوا پڑھئے گا پاسر صاحب ذرا جب عید پینتی کوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آنڈی کا سناٹا ہوتا ہے اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا اور انہیں آگ کے شولہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائیں دی اور ان میں سے ہار ایک پر آٹھائری اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے ہیلیلویہ کا مطلب ہے خدا کی تعریف ہو یہ ہے وہ سب روح القدس سے بھر گئے اب یہاں پر میں ایک نکتہ بہت جلدی سے شامل کر دینا چاہتا ہوں قرآن میں اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر بارہ جبرائیل فرشتے کو روح القدس کہا گیا ہے یوہانہ کی انجیل کے چودہ سے سولہویں باب میں دیکھے تو بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں یہاں پر جو روح القدس کا ذکر ہے اس سے مراد پیغمبر اسلام ہے تو یہ میں آپ کو بتا دوں پہلے تو آپ خود ڈسائڈ کر لیجئے کہ روح القدس کس کو آپ نے کنسیڈر کرنا ہے کون سی ہستی آپ جبرائیل کو کریں گے کہ وہ روح القدس ہیں یا آپ اسلام کی جلیل القدر ہستی اسلام کے آخری پیغمبر جب ان کے بارے میں علماء بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ وہ جو یوہانا کی انجیل کے چودہ سے سولہ میں باب میں ہے وہ جو روح القدس کا ذکر ہے اس سے مراد پیغمبر اسلام ہے تو پہلے تو آپ خود یہ فیصلہ کر لیجئے کہ آپ نے روح القدس کس کو ماننا ہے یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں خدا کا روح روح القدس یسو مسیح پر روح القدس اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ شاگردوں پر روح القدس تو یہ جو محبت ہے یہ کیسے انسانوں کے اندر آتی ہے پاسٹر پرویس صاحب اگر آپ رومیو پانچواں باب چلے جائیں اور وہاں پر دیکھیے یہ جو محبت ہے وہ ہمارے اندر کیسے ڈالی گئی ہے یہاں پر صاف لکھا ہے رومیو پانچواں باب میں پاسٹر صاحب ذرا وہ آیت پڑھ دیجئے گا کہ روح القدس کے وسیلہ سے یہ محبت ہمارے اندر ڈالی گئی ہے جو ہمیں تبدیل کر دیتی ہے بدل دیتی ہے ہواری کیوں اس سے قابل ہوئے کہ خدا سے محبت اس کی تابے داری اور اس کے بعد انسانوں سے محبت انسانوں کو بچانا خدا تک لانا اور کسی بھی یسو کے ہواری نے کبھی بھی تلوار نہیں اٹھائی ایک واقعہ ہمیں ملتا ہے جہاں پر پترس نے تلوار اٹھائی تھی لیکن یسو مسیح نے اسے روک دیا تھا پرویس صاحب ذرا پڑھیے گا ہمارے لیے یہ آئے یہ محبت کیسے انسانوں کے اندر آ جاتی ہے رومیو پانچ باب کی پانچویں لکھا ہے اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے پیارے بہنوں اور بھائیوں یہ محبت آپ ڈھونڈتے ہیں سجدوں میں مراقبوں میں ہدیوں میں نظرانوں میں لیکن آپ کو ملتی نہیں ہے کیوں چونکہ جو, جو ذریعہ ہے اس کے ملنے کا آپ کا اس کے ساتھ رابطہ نہیں ہے تو یہاں پر لکھا ہے روح القدس کے وسیلہ سے یہ محبت ہمارے اندر ڈالی جاتی ہے اب پاسر صاحب میں جلدی سے آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ عمال کی کتاب میں ہمارے لیے یہ پڑھ دیجئے وہاں پر لکھا ہے کہ یہ روح القدس جو ہے یہ انعام میں ملتا ہے اور کیسے ملتا ہے پاسر پرویز صاحب عمال کی کتاب سے ذرا پڑھیے گا جہاں پر لکھا ہے کہ تم مسیح پر ایمان لاؤ توبہ کرو اپنے گناہوں سے اور روح القدس انعام میں پاؤ گے تو یہ ابھی ہمارے لیے پاسٹر صاحب یہ آج پڑھتے ہیں لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ آپ کی ریاضتوں سے نہیں ہے یہ آپ کے مراقبوں سے نہیں ہیں یہ آپ کے حادیوں سے نہیں ہیں یہ آپ کی کوششوں سے نہیں ہیں یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے انعام کے طور پر انسانوں کو یہ روح القدس بخشا جاتا ہے لیکن ملتا کیسے ہیں میں یورپ میں تھا پچھلے دنوں میں وہاں پر تقریباً کچھ مسیحی خاندان تھے کچھ میرے مسلمان بہن بھائی تھے وہاں پر ایک بزرگ کے ساتھ جب بات ہوئی تو اس نے مجھے کہا انہوں نے فرمایا کہ جی خدا مند کا یہ وعدہ ہے کہ میں اپنے روح القدس کو ہر فرد و بشر پر نازل ہوں گا میں نے کہا جی آپ بالکل درست فرما رہے ہیں لیکن اس روح القدس کو انسانوں کو دینے کا طریقہ کار کیا ہے تو پھر جب یہ آیت میں نے ان کے سامنے رکھی تو پھر اس کے بعد ان کے سوالات ختم ہو گئے تھے تو آئیے دیکھ لیتے ہیں یہ روح القدس اس نے نازل کرنا ہے لیکن کیسے طریقہ کار کیا ہے پاسپروی ایسا پڑھ دیجئے امال دو باب اور اس کی اٹھتیسی آیت پترس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسو مسیح کے نام پر بپتسما لے تو تم القدس کے نام میں پاؤ گے بہت شکریہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا شریعتوں کا نچوڑ یسو مسیح محبت کامل نمونہ ان کے ہواری محبت خدا سے انسانوں سے اس کا ذریعہ کیا یہ آپ کے سامنے رکھ دیا توبہ کرو یسو مسیح پر ایمان لاؤ تو یہ روح القدس جو محبت ہمارے اندر پیدا کرتا ہے تم کو مل جائے گا اور اندر سے بدل دے گا یہ ہے اس محبت کو پانے کا طریقہ اب ہم اس کا دوسرا حصہ دیکھتے ہیں کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانے محبت رکھ اس سے کیا مراد ہے یہ کلپ دیکھتے ہیں پھر پاسف صاحب آپ ہمارے لیے پڑھ دیجئے گا کہ وہ میں حوالہ آپ کو دے دیتا ہوں جہاں پر یسو مسیح نے مثال دی تھی ان کو کہ ایک میرا پڑوسی کون ہے وہ حوالہ آپ کے پاس ہے پڑھ دیجئے یہ کلپ دیکھتے ہیں پھر بات کرتے ہیں پڑوسی کے ساتھ انسانوں سے محبت آئیے کلپ دیکھتے ہیں آج ہم خدمت کے جذبے رکھتے ہیں اور جس طرح ہم خدمت کرتے ہیں بعض کا ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ ترغیب کے لیے ہے یہ ترغیب نہیں ہوتی یہ تزغیل ہے گرا با کی یہ سوشل میڈیا پہ آپ لوگ بھی دیکھتے ہو کہ ایک خاتون کو وہ آٹے کا تھیلا دینے کے لیے بیس آدمی کھڑے ہیں اور وہ خاتون سر جھکا کے کھڑی ہے اور دوسری طرف آنکھوں میں چمک ہے یہ جھکی ہوئی آنکھیں نہ جانے اپنے خدا سے وہ خاتون کیا کہہ رہی ہوتی ہے اور یہاں نفس کے حض کے لیے اس کو ہم نے ترغیب کا نام دیا اور ہم اکثر ان سڑکوں پہ دیکھتے ہیں اتوار والے دن تماشا لگا ہوتا ہے غرابا کی اور بوڑی اور مائیں بوڑے بزرگ لائن میں کھڑے ہوتے ہیں انہیں ٹائم آٹھ بجے کا دیا جاتا ہے اور نواب کا پتر دس بجے خود آتا ہے اور سب سے پہلے وہ چائے لیتا ہے پھر اخبار پڑھتا ہے اور وہ باہر دھوپ میں کھڑے ہیں اچانک لائٹ غائب ہوتی ہے تو وہ ملازم پہ برستا ہے کہ ابھی تک جرریٹر کیوں نہیں چلا مجھے یہاں گرمی لگ رہی ہے تجھے ایسی میں بھی گرمی لگ رہی ہے اور جو باہر غریب اللہ کی مخلوق دھوپ میں مر رہی ہے وہ تمہیں نظر نہیں آئی اللہ ایسی صحابت کو ایسے مخیر حضرات کے موں پہ مارے گا اے ابو بکر خدمت کے لیے جاتے ہیں جذبے کیسے ہیں ایسے وقت میں جاتے ہیں جس وقت میں اللہ کے علاوہ انہیں کوئی بھی نہیں دیکھتا خدمت کر کے آتے ہیں کیا ہمارے اندر یہ جذبے ہیں اور ہم تو پانچ سو کا نوٹ بھی دیں تو ہزاروں لوگوں کو دکھاتے ہیں ہم آٹے کا تھیلا دیں تو زلیل اور رسوا کر کے دیتے ہیں اور وہ کتنے بڑے لوگ ہیں یار خدمت کرنے کے لیے جاتے ہیں پاؤں میں جوتے بھی نہیں کہ کوئی میرے قدموں کی آہٹ کو بھی نہ سن لے یہاں ایک توجہ یہ بھی آپ کی چاہوں گا حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ کہیں کسی کے نیند میں خلل نہ آئے میرے قدموں کی آہٹ کی وجہ سے آج ہمسائے ہماری شرارتوں سے محفوظ نہیں ہم نے ڈیک آن کیا ہمسائے صرف صرف اتنے اتنا کہتا یار تھوڑی سی آواز آستہ کر لو وہ کہتا تمہیں کیا تکلیف ہے میرے گھر میں چل رہا ہے, تمہیں کیا تکلیف ہے یہ ہمارے یہ رویے ہے صاحب اور وہ کتنے بڑے لوگ ہیں چھپ کے خدمت کرتے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے مولانا محمد حفیظ اللہ بات کر رہے تھے اور نیچے متی کی انجیل سے حوالہ لکھا ہوا تھا کہ جب تو خرات کرے تو تیرا دہنا اور بائیں ہاتھ بھی نہ جانے پڑوسی سے محبت کی بات ہے تو پڑوسیوں سے مراد پاس پرویس صاحب اگر آپ نے وہ حوالہ نکال لیا ہو تو ہمارے لیے پڑھ دیجئے ہمارا پڑوسی کون ہے آلوکا کی انجیل سے اگر آپ نے نکالا ہے حوالہ یا پھر میں پڑھ دیتا ہوں جی پڑھ دیجیے یسو نے جواب میں کہا کہ ایک آدمی یروشلم سے یرو کی طرف جا رہا تھا ڈاکوؤں میں گر گیا انہوں نے اس کے کپڑے اتار لی اور مارا بھی اور ادموہ چھوڑ کر چلے گئے پھر وہاں سے ایک کہن گزرا اور دیگر لوگ گزرے اور پھر انہوں نے کہا اس شخص کے بارے میں جس کو زخمی کیا گیا تھا اس کے بارے میں کہا کہ یہ جو شخص ہے دو تین لوگ گزرے ان میں سے ایک نے مدد کی تو پھر سوال کا جواب یہ دیا گیا کہ پڑوسی کون ہے پڑوسی ہر وہ ضرورت مند شخص ہے انسان جو بھی ضرورت مند ہے وہ آپ کا پڑوسی ہے اور اس کے لیے میں آپ کے سامنے صرف چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں کہ تمام انسانوں کی عزت و تکریم کی جائے بلا امتیاز کسی کو نقصان نہ پہنچایا جائے کسی کے ساتھ بے انصافی نہ کی جائے سب کے ساتھ نیکی کی جائے دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے قربانی بھی دینی پڑے اپنی خودی کا انکار بھی کرنا پڑے تو کیا جائے اور لکھا ہے کہ ان دو حکموں پر ہی ساری شریعت کا دار و مدار ہے اب اس محبت کی صفات کون سی ہیں پاسٹر صاحب ہمارے لیے پہلا کرنتیوں کا کھات تیرمہ باب پڑھئے یہ محبت اس کی صفات کون سی ہیں کیسے ان کو جانیں گے پاسٹر پرویس صاحب پہلا کرنتیوں کا کھات تیرمہ باب ذرا پڑھ دیجئے یہ محبت ہے پیارے بہنوں اور بھائیوں صفات یہ ہیں اگر کوئی جاننا چاہے تو پاسٹر صاحب پڑھ دیجئے گا ہمارے لیے ذرا محبت صابر ہے اور مہربان محبت حسد نہیں کرتی محبت شیخی نہیں مارتی اور پھولتی نہیں نا کام نہیں کرتی اپنی بہتری نہیں چاہتی جھنجلاتی نہیں بدگمانی نہیں کرتی بدکاری سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستے سے خوش ہوتی ہے سب کچھ سہ لیتی ہے سب کچھ یقین کرتی ہے اور سب باتوں کی امید رکھتی ہے سب باتوں کی برداشت کرتی ہے بہت شکریہ پاسر صاحب جو میں نے پڑوسی کا حوالہ آپ کے سامنے رکھا تھا وہ آپ لوکا کی انجیل کے دسویں باپ کی پچیسویں آیت سے دیکھ سکتے ہیں یہاں پر محبت کی بات کی گئی ہے اور جب عبرانی زبان میں محبت کی بات آتی ہے تو وہاں پر چار الفاظ استعمال ہوئے ہیں ایک وہ محبت یہ ایک کالر ہمارے ساتھ ہے جلدی سے ان سے بات کرتے ہیں وقت تھوڑا ہے جی بات کیجئے جلدی سے بالکل تھوڑا وقت ہے اب ہمارے پاس خوش دیپ جی بات کیجیے سلام جی سلام بات کیجئے وقت بالکل آپ تھوڑا جلدی سے بات کر دیجئے جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں پلیز آپ کی بڑی مہربانی سر میں جو ہے سورت کی جی کیا آپ کی بات سمجھ نہیں آرہی کیا آپ کہنا چاہ رہے ہیں

آپ کیوں ہوں گے آیت ہمیں بتا رہے ہیں کیا ہے اس میں کیا کہنا چاہتے ہیں آپ اللہ کے نبی نہیں ہے کون نبی نہیں ہے محمد ممن لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ نبی نہیں ہے کہہ دو کہ میرے اور تمہارے درمیان اللہ اور وہ آدمی جس کے پاس اسمانی کتاب کا علم ہے گواہ کافی ہے ہاں جی بہت شکریہ آپ کی آواز صاف نہیں ہے تو آپ اگلے شو میں ضرور کال کیجئے بڑی معذرت آپ کے ساتھ چونکہ شو اب ختم کرنا ہے بالکل بالکل اختتامی لمحات ہیں تو پیارے ناظرین آپ کے سامنے یہ رکھا کہ یہ جو شریعت ہے کہ خدا سے محبت اور انسانوں سے محبت یہ کیسے آ سکتی ہے اور آپ کے سامنے یہ بھی رکھا شروع کے کلپ میں بھی کہ احادیث اور قرآن تو احادیث میں سے آپ کے سامنے رکھا کہ اخیر زمانہ میں وہ کرنا جو یسو مسیح کے حواریوں نے صحابہ نے کیا تو آپ کے سامنے یہ رکھا کہ کیسے وہ یہ سب کچھ کرنے کے قابل ہوئے کہ خدا سے محبت اور انسانوں سے محبت کر سکیں اس کا طریقہ بھی آپ کے سامنے رکھا کہ کس طرح سے روح القدس انسانوں کی مدد کرتا ہے اب انحصار ہم پر ہے کیا ہم جو طریقہ کار کلام خدا میں ہمیں بتایا گیا ہے کیا ہم وہ اپنائیں گے یا ہم ان تعلیمات اور ان باتوں پر چلتے رہیں گے جو ہم نے سیکھ رکھی ہیں اخیر زمانے میں کیا کرنا وہ کرنا جو عیسیٰ کے صحابہ اور حواریوں نے کیا آج دیانداری سے ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے اور یہ کیسے ہوگا آئیے یہ آخری کلپ دیکھتے ہیں کہاں سے سیکھیں گے کرنا سکھاتے ہیں کیا آپ ان سے سیکھنا چاہتے ہیں اگلے ہفتے پھر آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی پاسو پرویس صاحب بہت شکریہ اجازت چاہتے ہیں خدا مدد آپ کو برکر دے